अस्सलाम वालेकुम फिफ्थ क्लास के मेरे प्यारे स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। लॉकडाउन में आप घरों में बैठकर अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे और बहुत अच्छी तरह से पढ़ाई कर रहे होंगे और इम्तिहानात की तैयारी भी कर रहे होंगे। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, हम अब पहुँचे हैं सबक नंबर 12, बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा। तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के बारे में हम पढ़ेंगे, है ना। आप लोगों को मालूम है हज़रत फ़ातिमा कौन है। हज़रत फ़ातिमा हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हैं और हज़रत अली पहले इमाम हज़रत अली अलैहिस्सलाम के ज़ौजा हैं। ज़ौजा मतलब बीवी, वाइफ, है ना। और हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन और हज़रत ज़ैनब की वालिदा हैं, वो मदर हैं, ठीक है ना। तो चलिए आज हम अभी चैप्टर शुरू करते हैं। सबसे पहले ऊपर क्या लिखा है ये अल्फाज देखें। साहिबजादी, साहिबजादी का मतलब होता है बेटी। साहिबजादी क्या होती है? बेटी। साहिबजादी बेटी। खिदमत गुजार यानी खिदमत गुजार होता है खिदमत करने वाला। खिदमत करने वाला, खिदमत बखन, होशियार बखन। हाँ। गल्ला, गल्ला क्या होता है? अनाज। गल्ला क्या होती है? अनाज यानी ग्रेन्स, यानी अनाज से बना चावल, गेहूँ, जौ, जवार, बाजरा दून गमा आते अनाज जैसे जैसे गति ब्रास, क्रो, नास, ब्रो, चेचे, छा दून गमा। बसर करना मतलब गुजरना, गुजारना, जिंदगी गुजारना आप कह सकते हैं, ठीक है। जिंदगी गुजारना, जिंदगी गुजारने को हम बोलते हैं बसर करना। ईसार, ईसार बोलते हैं कुर्बानी को। ईसार किसको बोलते हैं? कुर्बानी। कुर्बानी जबन चीज रिन यानी रा युद्धखन पो या चे पूरा तांचा दुल जशिंगते कुर्बानी, ठीक है। यानी मिसाल के तौर पर आपके पास एक ही कपड़ा हो, मिसाल के तौर पर, तो किसी गरीब को आपने देखा कि उसके पास कपड़े नहीं है, तो आपने क्या किया, अपना एक ही नया कपड़ा है वो आपने उसको दे दिया, तो इसको बोलेंगे ईसार, ठीक है। इसी तरीके से मिसाल के तौर पर आपके पास मान लीजिए पैसे हैं, तो मान लीजिए आपके पास सिर्फ 100 रुपये हैं, ठीक है। और एक गरीब को देखा आपने, उसको पैसों की बहुत सख्त ज़रूरत है। मिसाल के तौर पर कोई गरीब स्टूडेंट था, उसको फीस की ज़रूरत थी, तो उसके पास पैसे नहीं थे, तो आपने अपना जो पैसा था जितना सारा था उसको दे दिया। तो इस तरह की चीज़ों को हम बोलते हैं ईसार यानी कुर्बानी, ठीक है। तो खुदा ने हमें कुरान में इस तरह से सदका देने, ईसार कुर्बानी करने की हिदायत दी है। और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पूरे पंजतन पाक यानी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा, हज़रत अली, हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन, सभी जो है ना इस तरह के उनकी पूरी ज़िंदगी भरी हुई है इस तरह के इसार और क़ुरबानी करते हुए। आप लोगों ने सुना होगा हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने अपने हाथ में से अंगूठी निकाल के दी थी। जब वो नमाज़ पढ़ रहे थे तो इतने में एक गरीब आया था, फ़कीर आया था, उसने कहा मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत भूखा हूँ, कोई मेरी मदद करे। तो वो इतना परेशान था कि मतलब नमाज ख़त्म होने का भी इंतज़ार नहीं कर रहा था। वो बोलता था मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी मदद कर। तो हज़रत अली ने नमाज में ही ऐसे अंगूठी उतार कर ऐसे नीचे फेंक दिया, ठीक है, ताकि वो उठा ले, और फ़कीर ने वो उठा ले लिया। तो इस बात पे खुदा जो है उनसे बहुत खुश हुआ और कुरान में एक आयत हज़रत अली के इसी ज़कात पर, इसी इन्फाक पर जो है नाजिल हुई। इसी तरह से हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जो है, उन्होंने क्या किया, जब उनकी शादी हुई थी तो नए कपड़े बने थे, तो नए कपड़े, दुल्हन के नए कपड़े पहनकर जब वो हज़रत अली के घर जो है विदा होके आई, तो सुबह सुबह सवेरे जो है एक फ़कीर आया और उसने कहा मुझे कुछ दे दो। फ़कीर औरत आई और उसने कहा मेरे पास कपड़े नहीं हैं, मुझे कुछ दे दो। तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने क्या किया, उनको, उस फ़कीर औरत को अपने नए जो है कपड़े, यानी दुल्हन का जो जोड़ा होता है, दुल्हन के कपड़े होते हैं, उसने अपना वेडिंग ड्रेस, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा ने अपना वेडिंग ड्रेस उस फ़कीर को दे दिया, ठीक है। तो ये ईसार होती है, ये कुर्बानी होती है, ठीक है। इस तरह की बहुत सारी उनकी ज़िंदगी में मिसालें हैं। मुझे उम्मीद है आप लोग हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़िंदगी के बारे में पढ़ेंगे किताबें, और अपने घर में बुज़ुर्गों से भी पूछेंगे। हो सकता है आपके मकतब मदरसे में आपके जो मुअल्लिम या मुअल्लिमा हैं उनसे आप पूछेंगे, ठीक है।
تو چلیے ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں۔ بی بی فاطمہ بڑی نیک خاتون تھی۔ نیک بہت اچھی، خاتون مطلب لیڈی یعنی عورت تھی۔ وہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادی تھیں۔ صاحبزادی کس کو کہا؟ بیٹی۔ اور حضور انہیں بہت چاہتے تھے، حضور سے میں نے پیغمبر لزرین دے۔ بی بی فاطمہ کی شادی حضرت علی سے ہوئی تھی اور ان کے دو بیٹے امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام تھے۔ بی بی فاطمہ بڑی خدمت گزار اور محنتی تھی۔ خدمت گزار میں گھر والوں کی خدمت کرنے والی اور بہت محنتی۔ اپنے شوہر اور بچوں کی خدمت کے علاوہ گھر کے تمام کام اپنے ہاتھوں سے کرتی تھیں۔ ایک تو اپنے ہسبینڈ کی خدمت کرتی، بچوں کی خدمت کرتی اور گھر کے سارے کام وہ خود ہی کرتی تھی، ٹھیک ہے۔ اچھا، کھانا پکاتی، برتن صاف کرتی، جھاڑو دیتی اور اپنے ہاتھوں سے چکی میں آٹا پیستی۔ اور کیا ہوتا ہے کہ عرب میں پانی کی کمی تھی، آج بھی ہے پانی کی کمی، تو وہاں پر جو ہے چکیاں ہمارے یہاں کی طرح پانی سے چلنے والی چکیاں نہیں ہوتی تھی، اور اس ٹائم مشینیں وغیرہ تو تھی نہیں، تو کیا کرتے تھے لوگ گھر میں گیہوں رکھتے تھے، اور جب صبح روٹی بنانی ہو تو اسی وقت جو ہے گیہوں لے کر ہاتھ سے چلنے والی ایک چکی ہوتی تھی جس کو ہاتھ سے گھمانا پڑتا تھا، اس میں گیہوں ڈال کر اس کا آٹا پیستی تھی، ٹھیک ہے۔ تو حضرت فاطمہ زہرا خود ہی ہاتھ سے آٹا پیس کر جو ہے ان کے ہاتھوں میں گٹے پڑ گئے تھے، ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے تھے، اوکے۔ تو ان کے ہاتھوں میں گٹے پڑ گئے تھے، گٹا مینس چھالا، چھوان بوتے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کی زندگی بڑی تکلیف سے بسر ہوتی تھی، بہت محنت کرنی پڑتی تھی، انہیں بڑی تکلیف سے زندگی گزارنی پڑتی تھی، کیونکہ سب کچھ جو ہے اپنی محنت سے کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ لیکن انہوں نے دولت کی کبھی خواہش نہیں کی، ٹھیک ہے۔ گھر میں کھانا نہ ہوتا تو وہ فاقہ کر لیتی، کبھی کبھی کیا ہوتا تو گھر میں کھانا نہیں ہوتا تو کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے تھے بلکہ فاقہ کر لیتے تھے، یعنی بھوکے رہتے تھے۔ جب بھی موقع ملتا وہ غریبوں کی مدد کرتی، ٹھیک ہے۔ کئی بار ایسا ہوا کہ وہ اور ان کے بچے فاقے سے ہیں، کھانے کا کچھ سامان مہیا ہوا، لیکن اسی وقت کسی غریب یا مسافر نے گھر پر آ کر سوال کیا، ٹھیک ہے۔ تو بی بی فاطمہ نے کھانا اس غریب کے حوالے کیا اور خود ان کے یہاں فاقہ ہی رہا۔ تو بہت بار ایسا ہوا، ٹھیک ہے، کہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے گھر میں کئی دنوں سے فاقہ تھا، کچھ بھی کھانے کو نہیں تھا، پھر کہیں سے کچھ کھانا وانا ملا تو کیا ہوا کہ ان کے دروازے پر کوئی آیا، کوئی غریب آیا، کوئی فقیر آیا تو سارا کھانا ان کو دے دیا۔ ایک بار کا واقعہ ہے کہ جب بار بار اس طرح سے ہوا تو آخری بار جب یہ ہوا اس طرح سے ایک بار کہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے اور ان کے بچوں یعنی امام حسن اور امام حسین نے روزہ رکھا، تو روزہ رکھا اور شام کو افطار کرنے بیٹھے تھے کہ اتنے میں ایک غریب آیا تو سارا کھانا انہوں نے اس کو دے دیا اور خود پانی سے افطار کر کے نماز پڑھ کے سو گئے۔ پھر دوسرے دن پھر روزہ رکھا، ٹھیک ہے۔ تو پھر روزہ رکھا تو پھر افطار کے ٹائم تھوڑا سا کھانا ان کے پاس بچا تھا تو وہ بنایا، اور وہ بھی جو ہے فقیر ایک اور آ گیا اور انہوں نے کہا مجھے کھانا دے دو، میں بھوکا ہوں، تو یہ سارا کھانا اس فقیر کو دے دیا، اور پھر وہ لوگ سبھی حضرت امام حسن، امام حسین اور حضرت زہرا اور حضرت علی سبھی کیا پانی پی کر پھر سو گئے۔ پھر تیسرے دن بھی ایسا ہی ہوا تو اب ان کے پاس کھانا نہیں تھا، گھر میں کچھ کھانا نہیں بچا تھا اور 3 دن سے وہ لوگ بھوکے تھے۔ تو حضرت علی علیہ السلام جا کر بازار گئے اور اپنے کسی دوست سے ادھار میں انہوں نے کیا کیا، کچھ اناج لایا اور حضرت زہرا نے اس اناج کی روٹی وغیرہ پکائی اور پھر کھانے کو بیٹھے تھے کہ ایک فقیر آیا اور اس نے مانگا تو وہ دے دیا۔ 3 دن سے وہ لوگ صرف پانی پر ہی گزارا کرتے، روزہ رکھتے رہے، اور جب یہ فقیر کھانا لے کر چلا تو جنت سے حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتہ جو ہیں وہ کھانا لے کے آئے، اور خدا کی طرف سے ایک آیت بھی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی کہ وہ جو آیت ہے، ایک آپ اپنے مکتب کے مولوی سے پوچھ لیجئے گا، یوفون بالنذر کر کے، تو وہ ہے ایک آیت
اس آیت میں یعنی حضرت فاطمہ زہرا اور ان کی فیملی کی اس کام کی تعریف کی گئی ہے، اس ایثار اور قربانی کی تعریف کی گئی ہے، اور خدا نے اس کے بدلے میں ان کو جنت سے کھانا بھیجا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک واقعہ ہے۔ اس طریقے سے بہت سارے ایسے واقعات ہیں کہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے اپنے گھر کا کھانا دے دیا۔ ایک واقعہ میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کہ اپنے نئے کپڑے دے دیے۔ اس طرح کے واقعات ہیں۔ مجھے امید ہے آپ لوگ حضرت فاطمہ کے بارے میں اور پڑھیں گے، اور خاص کر ہماری بچیاں جو ہے وہ حضرت فاطمہ کی سیرت پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اگلے حصے میں پھر ہم اس سے آگے بڑھتے ہیں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔